دعوت اسلامی کے شعبہ تعلیم کے زیر انتظام مرکز الاولیاء لاہور میں بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن لاہور میں نیکی کی دعوت اور سنتوں بھرے اجتماع کا سلسلہ ہوا. اس میں انٹرمیڈیٹ ڈپارٹمنٹ اور بورڈ کے دیگر ڈپارٹمنٹ سے اسلامی بھائیوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی. مبلغ دعوت اسلامی نے اسلامی بھائیوں کو دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہونے کا ذہن دیا. اجتماع کے اختتام پر اسلامی بھائیوں سے ملاقات کی اور ان کو امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کے رسائل تحفتاً پیش کیے. بورڈ آفس میں نیکی کی دعوت یوں ہوئی. ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے, پیار ہے, ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے, پیار ہے, ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے, پیار ہے, ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے, پیار ہے. سارا جگہ یہ جان لے, سارا جگہ یہ مان لے, سارا جگہ یہ جان لے, سارا جگہ یہ مان لے, سارا جگہ یہ جان لے, سارا جگہ یہ مان لے. ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے, پیار ہے, ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے, پیار ہے, ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے, پیار ہے, ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے, پیار ہے. مدنی چینل کے ناظرین, شعبہ تعلیم کے اسلامی بھائی مرکز الاولیاء سے اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر ہیں. آئیے ان سے کچھ گفتگو کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم نے شعبہ تعلیم کے مختلف مدنی حلقے, سنت و برے اجتماعات, کالجز, یونیورسٹیز, اسکول, انسٹیٹیوٹس وغیرہ میں دیکھے, مگر آج جو ہم نے خبر شامل کی ہے وہ لاہور کے تعلیمی بورڈ میں ہونے والا سنت و برا اجتماع ہے. تو یہ کیا معاملہ ہے, اس کے حوالے سے کچھ مدنی چینل کے ناظرین کو مختصراً بتائیے. شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم عالیہ نے ہمیں ایک مدنی مقصد عطا فرمایا. I must strive to reform myself and people of the entire world. ماشاءاللہ. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. انشاءاللہ. مجلس شعبہ تعلیم نے بھی اس ذہن کو اپنانے کی کوشش کی ہے. الحمدللہ امیر اہل سنت کی نظر کرم سے شعبہ تعلیم کے زیر انتظام مختلف یونیورسٹیز, کالجز, اسکولز میں نیکی کی دعوت کا سلسلہ ہوتا ہے. ربیع الشریف میں میلاد اجتماعات اور رمضان المبارک میں افطار اجتماعات کی بھی ترکیب ہوتی ہے. شعبہ تعلیم کی کئی ذیلی مجالس بھی ہیں, ان میں اساتذہ مجلس, جز وقتی کورسز مجلس اور ایک ایڈمنسٹریٹو سٹاف کی بھی مجلس ہے. اس مجلس کے تحت شعبہ تعلیم کے دفاتر, مثلا بورڈ آفس, ایجوکیشن سیکرٹریٹ وغیرہ میں بھی نیکی کی دعوت کا سلسلہ ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ سینکڑوں عاشقان رسول سنتوں کی تربیت کے مدنی قافلوں میں بھی سفر فرماتے ہیں, اور پاکستان کے مختلف شہروں میں ہونے والے ہفتہ وار اجتماعات میں شعبہ تعلیم سے وابستہ ہزاروں اسلامی بھائی شرکت فرماتے ہیں. اساتذہ, طلباء اور ایڈمنسٹریٹو سٹاف کے اسلامی بھائیوں میں امیر اہل سنت کے بیانات, مدنی مذاکرے اور مکتبۃ المدینہ کی دیگر کتب بھی لنگر کی جاتی ہیں. تو یہ جو آپ نے آفس میں اجتماع دیکھا, یہ بھی اسی مجلس کے زیر انتظام ہوا. ماشاءاللہ, سبحان اللہ. انشاءاللہ عز و جل پھر آپ سے وقت لیں گے, ابھی ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.